الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. صدر ذی وقار استاد محترم فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر ارشد فہیم المدنی حفظہ اللہ، محترم ناظم جلسہ فضیلۃ الشیخ عبدالسلام المدنی حفظہ اللہ، جامعہ رحمانیہ کٹیہار کے موقر ذمہ داران، اساتذہ، طلبہ، مشائخ اعظام، پیارے بھائیوں اور دینی بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس آن لائن مختصر گفتگو میں میرا ٹاپک ہوگا، جیسا کہ آپ نے ابھی سنا، اقوام کی ترقی کا راز تعلیم. جی ہاں، علم ترقی کا راز ہے. ہر دور میں قوموں کی امامت انہی لوگوں کے ہاتھوں میں رہی ہے جو علم کے تاجدار سمجھے گئے ہیں. ہر دور میں ترقی انہی قوموں کو ملی ہے، نصیب ہوئی ہے، جنہوں نے علم کو اپنا ہتھیار بنایا ہے، جبکہ جہالت زوال کی علامت اور پہچان ہے. علم و فن سے محروم قوم کی حیثیت مٹی کے ڈھیر کسی ہوتی ہے، جسے قدموں کے نیچے بچھایا جاتا اور پاؤں سے ہمیشہ روندا جاتا ہے. علم کے بغیر کبھی کسی قوم نے ترقی حاصل نہیں کیا. آج کے دور میں بھی اگر کسی قوم کو آگے بڑھنا ہے، ترقی کرنی ہے، تو اسے علم کے زیور سے خود کو آراستہ کرنا ہی ہوگا. کیا آپ دیکھتے نہیں کہ ہم جن قوموں کے بیچ رہ رہے ہیں، ان کی ترقی کا راز دراصل علم ہے، اور ہمارے پچھڑاپن کی اصل وجہ تعلیم میں کوتاہی ہی ہے. آج امریکہ، چائنا، جاپان اور فرانس جیسے ترقی یافتہ ممالک کی ترقی کا راز کیا ہے؟ صرف تعلیم. یہودیوں کی تاریخ پڑھ لیں، کیسی ذلت کی زندگی گزارنے پر مجبور ہوئے تھے، لیکن جب انہوں نے علم کو اپنا سرمایہ بنایا تو آج عالمی میڈیا ان کے ہاتھ میں ہے، اکانومی ان کے کنٹرول میں ہے. ایک چھوٹی سی قوم آج علم کی بنیاد پر پوری دنیا کو ایک انگلی پر نچا رہی ہے. مغرب کی تاریخ پڑھ لیں، وہ قوم ایسے مرحلے سے گزری ہے جب وہ زمین کے لیے بوجھ سمجھی جاتی تھی، گنوار اور جاہل قوم تھی. اس دور کو انہوں نے ڈارک ایج یعنی تاریک دور کا نام دیا ہے، لیکن انہوں نے خود کے لیے اس کیفیت کو برداشت نہیں کیا. انہوں نے سمجھا کہ ہمارے زوال کی بنیادی وجہ علم کو پیچھے چھوڑنا ہے. چنانچہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ خود کو بدلیں، آگے بڑھیں، ترقی کریں. پھر کیا کیا؟ اس وقت قوم مسلم ترقی پر تھی. اس وقت غرناطا، اسپین اور بغداد میں مسلمانوں کے علم کی طوطی بولتی تھی. انہوں نے مسلمانوں کی ترقی کے راز کو سمجھا کہ یہ قوم علم کی بنیاد پر ہی آگے بڑھ رہی ہے، ترقی کر رہی ہے. چنانچہ انہوں نے مسلمانوں کی علمی ترقی سے فائدہ اٹھایا، مسلم سائنسدانوں کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ بنایا، اور اپنی نئی نسل کو علم کے راستے پر لگایا، جس کا نتیجہ آج ہم یورپ اور امریکہ میں سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی کی شکل میں دیکھ رہے ہیں. ہم اپنی سطحی سوچ کی بنیاد پر یہ فیصلہ کر بیٹھتے ہیں کہ آج مغرب نے جو ترقی کی ہے، اس کے پیچھے دوسرے بہت سارے اسباب ہیں، تعلیم نہیں. حالانکہ یہ ہماری غلط فہمی ہے. ان کی ترقی کی بنیادی وجہ علم کو اہمیت دینا ہے، ٹیکنالوجی کو ڈیولپ کرنا ہے. جو قوم زمانے کے حساب سے علم کو اپنا ہتھیار بناتی ہے اور علم کے راستے میں منظم پلاننگ کرتی ہے، محنت اور کوشش کرتی ہے، سرمایہ لگاتی ہے، وہی قوم ترقی کرتی ہے. اور یہی راز ہے مغرب کی ترقی کا.
لیکن افسوس کہ جس قوم کو پڑھنے کی سب سے زیادہ تاکید کی گئی تھی، جس قوم کے ہاتھ میں قلم تھمایا گیا تھا، جس قوم کے مذہب نے اپنے ماننے والوں کو ہر نفع بخش علم پر ابھارا تھا، جس قوم کی پہچان علم سے ہوتی تھی، مسلمانوں نے علم کے میدان میں جس قدر محنت کی کسی قوم نے نہیں کیا، آج وہ قوم علم کے میدان میں ساری دنیا سے پیچھے ہے۔ لیکن جو قوم ذلیل اور پسماندہ تھی، مسلم سائنسدانوں کے علم سے فائدہ اٹھا کر اپنی پہچان بنائی اور پوری دنیا پر اپنی بالادستی قائم کر لی۔ علامہ اقبال نے اسی کا رونا رویا تھا، یہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سپارا۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں مسلمان زوال کا شکار تو ہیں ہی، ادبار کا شکار تو ہیں ہی، دینی علوم میں بھی ان کی کارکردگی اطمینان بخش نہیں ہے۔ مساجد کے منبر و محراب کے لیے قابل ائمہ اور خطبہ نہیں ملتے، مسند تدریس سنبھالنے کے لیے لائق اساتذہ نہیں ملتے، دعوتی کام کے لیے تجربہ کار دعات کی کمی ہے۔ ہمارے بیچ جو لوگ تعلیم یافتہ سمجھے جاتے ہیں، ان کا علم سے لگاؤ بہت کم دکھائی دیتا ہے۔ جس ملازمت سے جڑے ہوتے ہیں، ان میں آگے بڑھنے اور جدت لانے کے لیے فکر مند نہیں ہوتے۔ ان کے نزدیک علم میں اضافہ کے لیے کسی طرح کی سنجیدہ کوشش بیکار معلوم ہوتی ہے۔ جب صورتحال ایسی ہوگی تو اس قوم کا مقدر زوال نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ کچھ لوگ بہانے بناتے ہیں کہ نوکریاں نہیں ملتی، پڑھ لکھ کر کیا کریں گے۔ ایسی بات جاہل اور گنوار ہی کر سکتا ہے۔ علم کی قدر ہر زمانے میں ہوئی ہے، جب ہم پڑھیں گے ہی نہیں تو نوکریاں ملیں گی کہاں؟ آج ہم اچھی نوکری کے خواہش مند ہوتے ہیں لیکن پڑھائی کی طرف دھیان نہیں دیتے۔ آخر اچھی نوکری کیسے ملے گی؟ آج ہماری آمدنی کا اچھا خاصا حصہ کھانے پینے، پہننے اوڑھنے اور مزے کی زندگی گزارنے میں صرف ہوتا ہے۔ ہم پڑھائی پر خرچ کرنا نہیں چاہتے، جس کی وجہ سے ذلت ہمارا مقدر ہے۔ پھر نئی نسل کی تربیت میں ماں باپ کا بہت اہم رول ہوتا ہے۔ اگر گارجین کو علم کی اہمیت معلوم نہ ہوگی تو ظاہر ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم پر دھیان نہیں دے پائیں گے۔ ہمیں کہنے دیا جائے کہ اکثر والدین آج اپنے بچوں کو صرف اس وجہ سے خراب کر رہے ہیں کہ ان کی صحیح رہنمائی نہیں کرتے، ان کے فیوچر کے بارے میں بچپن سے فکر مند نہیں ہوتے۔ لیکن ابھی بھی وقت ہے، صبح کا بھولا ہوا شام گھر لوٹ کر آ جائے تو اسے بھولا ہوا نہیں کہتے۔ آئیے عہد کرتے ہیں کہ اپنی نئی نسل کی تعلیم کی طرف دھیان دیں گے، تعلیم پر خرچ کریں گے، روکھی روٹی کھائیں گے لیکن بچوں کو تعلیم دلائیں گے، بچوں کے مستقبل کے بارے میں فکر مند بنیں گے، کیونکہ تعلیم کے ذریعہ ہی ہم ترقی کر سکتے ہیں اور ہماری پستی کا علاج بھی اسی میں ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے، آمین۔ وصلی اللہم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔